अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, मन क़ज़ा लिमुमिनिन हाजतन क़ज़ल्लाहु लहु हवाइज कसीरतन अदनाहुन्ना अल जन्नह। पैगम्बर फापोसी कसल जुमत गा सुचिगी गा मोमिन चिगी तुनको हाजात चिक अगर खोसी रवा बसना या खोए मुश्किल ची गा मोमिन चिगी मुश्किल ची हल बसना खुदा से खोए मुश्किलात मामो हल बचुए खोए हाजात मामो खुदा से रवा बचुए दूंगा अमीन चुप पच से कम तरीन हाजत पचिन जमन बेहशिल चुप पर कम हाजत यानी रवा वायद पे हाजत पचिन अना बेहशिल जो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपको से अता कसम हुआ कि पैगंबर पे दी कसम कोई बस मोमिन लागर बेहश्ती चाहे वनदी जमानत में ने मासूम इसी बेहश्ती जमानत देवीना लस्चिक पचिन अगर दो मल चिगे सुसुची से मल लखे नारे खुदा से खोला बेहश्ती जमानत में ने बस गा मोमिन का कफोने आउस्त्री में गा ची मुश्किल ची ना वो हल बे या गा कसम एहतियाज ची ना मुहताज ना दे एहतियाज पे कोसी पूरा बेक हल बेक खुदा था बिला दोनों अगर खदमत बेक दे वखला खुदा इस मजात को खुदा बेहश वाजिब जरे कसम। अबू हमजा समानी फापेशिदना रिवायत बेत की खुरी फापोसी इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम कसल मा मिन मुमिनिन युतइमु मुमिनन शुबअतन मिन तआमिन इल्ला अतअमहु अल्लाहु मिन तआमिल जन्नह वला सकाहु रयहु सकाहु अल्लाहु मिनर रहीक़िल मख्तूम। इमाम फापोसी कसल गा मुमिन चीसी yang mu'min chikla toch sayut payet pi khaston yut payet pi mu'min chikla kosi zan minu ya skom sayut payet pi mu'min chikla kosi chui minu de wahla khuda si khola beheshti rahiq makhtum zer bayet pi de sharbat pe ka khuda is ahmazat ko khola aske seraf hai sam se mu'mini izmat yut sujude matala mamuli shespoya chikin lekin khuda is ahmazat shitira mu'mini ishan ihtiram yut ya ukhari मोमिन इसनी तुहमत को चाजर बना मोमिन को चिन जबन अयाल खुदाइन खुदाई अहल अयालिन वाला इमाम काजिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फापे तरफ न रिवायत हो हस के क़यामत जगला अर्श उलाई ये सायेनु मिंगे खई दुअल्लो क़यामत दे महशर नु चांस साये में पे पे वखला दी मोमिन कुन अर्श इलाही सायेनु दुपे दो स्विन जो जरबना कसल जुमत क़ाल सलासतुन यस्तज़िल्लून ज़िल्ल अर्शिल्लाहि यौम ला ज़िल्ल इल्ला ज़िल्लुहु रजुलुन ज़व्वज अख़ाहुल मुस्लिमा औ अख़दमहु औ कतम लहु सिर्रा। दी सिफत सुम्पो हस्के अर्श उलाई या अंदाज़े बसायेन दुवत दो स्वीन ज़रबना चुप पदुनु गा मोमिन चिगी या गा बु बोंगे बख्तन ची मगवा यन्नारे दो बख्तनी गल चिबेक या खोला खर्चे में नारेना दो ला खर्चे में ने कोनी बख्तनी गल चिबेक दे शख्स को हस्के अर्श उलाई सायेन दुवत मिसले से मोमिनी खिदमत बेखान हस्के अर्श उलाई सायेन दुवल्लो सुबह से जेवना कतम लहु सिर्रा मोमिन चिकचिगी सिर सिफत मिफ्यूम था या ला सिर चिको सन्ना या दुहे को सन्ना या बहला खशबी नोदा चोको दियो दो माबे ना जरबना ज़बे इतु दो बेस कोशिश बे सिर चिको सन्ना या सिर चिक फो सन्ना दबहला दो ज़बे कोशिश बे बल्कि रिवायत चिके नो सता दो दी किसी किरमत मताला याला महंगा चिके सिर या निशुबी ख्वात हो सन्ना सा निशुबी ख्वात हो सन्ना सा ज़बो दो आका देखा मजे मताला चिका शिका थोमो का जो यो चौक पर कोस्पिका दुनिया का मला माता से स्पेंड करे लिहाजा ये कारण बहुत खतरनाक है चांस अल्लाह मकसद में पमाला चांस मकवा या जो आता या बहला करे कुल करे दिउले हमें वना दूसरे दी में चिका सजुआ दी अफराद कुल्ला सिर सिफत को ज़बखान यानी खुदा ने चीज़ खुदा की सिफत को ने चिको सत्तारुल अयूब एक कुन गामी का पर्दा तंखन अशीन सत्तारुल अयूब चिले जेबी यानी ईशन पर्दा तंखन को
إيشان بردا تعمل چیزی من سطار زیبین من دارن سطر زره جدا مثلا سطر بکن سطار ایشان بکن که خدا اسلام دوستان آتی تمام سے اویوب تا آتی گوشتی نختاس نارنا مثلا اندازه کو انده گام تمام سے جرم چی بسه تمام سے ما گناه چی بسه اینه گره یوم مثلا چیکلا تو ستا چور ستا مت انا معمولی نورولا شدن ستا یا بالا یو گاملا تمام کو دمه هیلینگ top بده له خصام سے کو دنی لحمه این زرده حالانکه چی پتا مثلا لحمه یت بنمن فو لیکن جو خدای سہمزاتی صفات ستار العیوب یا پر معصومی کسل یت بلو اگر نتی عیب کن میون لا چھوڑ نارنا ہسے نتان دفن بکن میگو یا نگی گناہ کن یا نگی عیب کن اگر ای مومن کن لا تھونا کوس نارنا متن ہسکے دفن بکن میگو دے حساب متن گامی عیب عیوب یت لیکن دے گامی کا خدا سے پردہ تاسیو من نارنا گوپی زمانی چین سو گے گناہ چلدان نارنا یا وانا کوئی پالبی خچات پینسو یا دوسرے نے شادی زرده شدید دان پین زرده کونی مکاری کا یا جو یوزف مختلف حیوانات زرده فلان ده حیوان کو ده گناہ پی وجہ سے دان پین اونا مطالع چین زرده مطالع رحمت للعالمین پیغمبر فیق پہ رحمت ناکارمی کا مطالع سام سے گناہ چی بس خدا سے زبط حس کے مطالع توبه شخص نارے انشاءاللہ ده توبه شخص بالله کو گناہ ملا ما بس بچوخ بس کو دی دنیا ای کنه گویا و ندیو چین خدمت خلق کو انسانی فری حس کے بهشتی سند این لو لوی کنه کسال خدمت خلق کو چی زیر بید و نه چیز چی کای سیست پیغمبر که حدیث ده حدیث ببینو اون ست چی ده و چوک پدونو خانه خدای حج زیارت چی سورة دان فمن ندول خرچه من بتا دیو انا با مکه مدینی حساب جوده دیو نلتقال من مگن 15-16 लाख انا اور بری چوک زیارت لگو کانچی یا مثلا حج لگو کانچی لا خلا خرچه منه حج لا تهنارنا دو وقت خلا حس کے بهشت واجبی نیسرسی مظلوم چی گا منسے کا مظلوم چی حمایت بک دولا ظلم شتنه کلا نجات کلا منو یا ده ظالمی شیطنا کو سترون ده وقت لکه بهش واجب سومرسی گا یتیم چی شارگو یتیم چی کفالت بیایت کو خواهی خرچی تحفظه دوی تربیت بیایت کو دیو لحظ که بهش واجبه امجی رسی گمراه سون فایت پی لمسکل لسون فایت پی یا لمستور لسون فایت پی چکلا هدایت بسه کو لحمو لمی که صحیح راه هدایت انکیو نارنا ده شخص کو لحظ که بهش واجبه غیر سی گاز توخ سید خان شارگو تارگولا الحمدلله دوسن عطانا ده چیزات کن میت خدا سن عطانا ده مصیبت کن میت یاستوس ایک ممالک کنه نظام سے شارگو من توخ سے کی بیلازت یا جو لملت هم پایت پیچیگان گاما کنی زاد خوبه یا دوسن افریقی ده دخون استان توخ سے شد سیمون ندخون سابیوسنا کون چازه و نفت توخ سے شد ده حالانکه یا ممالک کنه نخسر نخمول بیومنا دوسرے امریکہ دونی چی بیند ہے کون کتی فوج تازه دو اخسر نخمول کن خان جو مزو پیون انکر بھی عوام شارگو چی بیند ده حسابو کن خستون خطه کن خستون خطه شیئی منگا چک شارگو خستون یاد خان چکلا مطان سی دان چی مہنا یا جو پاس کم سے یاد خان لا خلا مطان سی چوی مہنا اللہ اکبر تمام سے حساب کو ثواب سے دیان تسنا یا جو بخشن مگوا یاد پایت پی بو بونگی بخشن چی بیایت پی کوئی گرال چی بسنا یا دیبا درمیانی نو قومی اگر پیچھے سو سے یوم گرال بیایت کو دیون گامالا بهش واجب انزره آخری زبانا یا چھتی نو ید پی وقتی دی چھتی نو روزہ دکھایت کو دیون گاما خدمت خلقی دخوین وانا دیولا بهش واجب انزره کسال بیون رحمت خدای کو سائنو اسکے کو بهش تینو داخل ہوئے دوینا غریب اور مسکین خیال جاپیت کو ضعیف انسان کو نکھا رحم بیایت کو یا جسوسے خادم کو نکھا یا اولاد کو نکھا یا بسترین کو نکھا دیو نکھا گا قسمی لس چی دخینا آسانی بیایت کو یا جو آنکھو نکھا چیز لس کور کو اشن مسکال بیایت کو رحم بیایت کو اچھا اتاوے کا خرچہ بیایت کو دیون گاما چی زبان دیون گاما خدمت خلق چیز اللہ مصداق کنی لہذا کسان جومت اگر سوچی گسی دیونی کا عمل بسنارے حس کے خدا سی کلا بهش واجبین دیون گاما مطان چین ائمہ طاہرین علیہ السلام فقوسی درس من بہر حال مطان سی بیایت پی زندگی چی ویسے مطان سی زندگی بیایت پی ضرور مطالا ائمہ طاہرین علیہ السلام لہذا ضرور پی کڑونا بیایت پی لسکن بیو پدولک ضرور پدولک نتان سی
fikir biar gos gor fikir biar gos ina dibino khodaye peygambari ranzo yota yamet zerwa todiu tasana zerwa gos or tasana gela sibena biar sallallahu ala muhammadin wa alihi tahirin